أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عصر حاضر کی یزیدیوں کی سازشیں. پچھلے کئی دنوں سے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو پھیلائی جا رہی ہے جس کا مقصد افراد کو انقلاب اور رہبر مسلمین جہان سے بدزن کرنا ہے. جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ایڈیٹنگ کر کے جگہ پر ایک شخص کو کھڑا کر کے مسخرہ کیا ہے, جبکہ اس کرسی کے نیچے اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو ایڈیٹنگ صاف نظر آ جائے گی. یہاں پر کرسی کے نیچے کے پائے بالکل بھی نہیں ہیں, اور جبکہ اصلی ویڈیو میں اگر آپ دیکھیں کہ جس میں ایک شخص منہ پڑ رہا ہے اور افراد اس پہ ماتم کر رہے ہیں اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. مومنین سے گزارش ہے کہ جب بھی اس طرح کے بیہودہ کام اگر آپ دیکھیں تو اس کو نظر انداز کر دیا کریں, اور اس کے اصلی ویڈیو جو کہ خود خامنائی ڈاٹ آئی آر یا لیڈر ڈاٹ آئی آر جیسی ویب سائٹس ہیں وہاں سے مراجعہ کریں, یا پھر اپنے علماء سے رجوع کریں. شکریہ.